नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बजट पर बहस जारी है, लेकिन हम ये सोच रहे हैं कि ये बजट पाकिस्तान के अवाम के लिए बनाया गया है या फिर सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के लिए बनवाया गया है। हमेशा हमें ये कह दिया जाता है कि जी कि दिफाई बजट है और मुल्क की हिफाजत है और फलां है और ये है और वो है। तो अगर यहाँ हमारे हुकूमती इदारों को देखा जाए, उनकी कारकर्दगी को देखा जाए, उस कारकर्दगी की बुनियाद पर बुनियादी तौर पर बजट बनना चाहिए था, लेकिन मेरे ख्याल में ये बजट कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं बनाया गया है, बल्कि बंदूक की ज़ोर पर बनाया गया है और स्टैब्लिशमेंट के लिए बनाया गया है। उसके लिए ये बजट तरतीब दिया गया है। इसके मुकाबले में हम अगर देखें कि उनकी कारकर्दगी क्या है, उन्होंने इस मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ कितना किया है और आवाम जो सेनेटर सादिया बासी साहबा, गलती से आप किसी और सीट पे बैठ गए। यू हैव चेंज योर सीट। ओके, ठीक है, जारी रखें। मेरे ख्याल में तो ये बजट जो है ये सिर्फ बंदूक के ज़ोर पर बनाया गया है, कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं बनाया गया है। आए रोज़ मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का नाम लेकर अपने मुल्क के अंदर कब्ज़े करना, यही रवैया बैनुल-अक़वामी सतह पर अमेरिका ने अपनाया कि अमन के नाम पर वो हमारे इस खित्ते में आते हैं और जिसको मर्जी चाहें वो अमन के नाम पर ज़लील और ख्वार कर देते हैं, जबकि हमारे मुल्क में हमारे इस्टेब्लिशमेंट इदारे या फ़ौज जो है वो भी अपने मुल्क में अमन के नाम पर जाती है और वहाँ के अवाम को ज़लील और रुस्वा करती है। जगह जगह पर पॉइंट्स लगाकर वहाँ उनकी तलाशी, उनकी बेइज्जती करना। ख़ासकर हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में आपको अगर याद हो जनाब चेयरमैन साहब, जब फाटा का इंज़माम हो रहा था तो उसकी एक मीटिंग में आप और हम दोनों शरीक थे। बड़ी जल्दी थी हमारे उस इजलास में कि बस इसके लिए कोई तरीक़ाकार बनाएं और जल्दी करें, और तो मैंने आपसे गुजारिश की कि मुझे नहीं समझ आ रही कि ये जल्दी क्यों की जा रही है। फिर मैंने एक मिसाल भी आपको सुनाई कि वो दीवार ने कील से कहा कि तुम्हारा मैंने क्या नुकसान किया है कि तुम अंदर मेरे अंदर घुसते जो। उसने कहा पीछे हथौड़े का जोर है। तो अब यहाँ हमारा ख्याल ये है कि इस बजट के पीछे भी या बूट का ज़ोर है या हथौड़े का ज़ोर है, लेकिन बाहर कैफ मैं समझता हूँ कि ये बजट आवाम के लिए नहीं बनाया गया है। आवाम को ज़लील और रुस्वा करने के लिए बनाया गया है। लगता ऐसे है कि पाकिस्तान ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का मुल्क है, ये आवाम का मुल्क नहीं है। अगर ये रवैया होगा तो वो कहते हैं तंग आमद बजंग आमद। हम कौम को उस तरफ लेकर जा रहे हैं
کہ یہ قوم اٹھے اور ہمارے گریبانوں میں ہاتھ ڈالے، اور پھر ظلم بالائے ظلم یہ ہے کہ قوم کے سامنے میڈیا پر، سوشل میڈیا پر مجرم وہ سیاستدان ہوتے ہیں۔ حکومت کی باغ دوڑ بظاہر عوامی نمائندوں کے پاس ہوتی ہے، لیکن وہ قصہ مشہور ہے کہ مالک اپنے بکرے کو مارتا رہا اور آٹا بندر کھاتا رہا، ملک اسٹیبلشمنٹ کھا رہی اور سیاستدانوں کے منہ پر یہ تھوڑا سا بجٹ میں وہ آٹا مل دیا جاتا ہے، اور مالک سمجھتا ہے کہ شاید یہ سارا نقصان بکرے نے کیا ہے۔ تو ہمیں سمجھنا چاہیے ان نمائندوں کو، اور خاص کر میں اپنے سیاسی زعماء، سیاسی لیڈران، سیاسی ہمارے رہبر، ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ ایک وقت تھا جب ماشاء اللہ لگتا تھا تو لوگوں کی توجہ ادھر ہوتی تھی۔ آج عوام آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں اور آپ کے پاس اختیار کچھ نہیں ہے، آپ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، حتیٰ کہ آپ کسی ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کے تبادلے کا بھی وہ نہیں کر سکتے جب تک ان اداروں کی طرف سے ان کو اجازت نہ ملے کہ فلاں کو تبدیل کرو یا فلاں کو کرو۔ ان اختیارات کے ساتھ ہماری اس حکومت کا فائدہ کیا ہے؟ ہم کیوں اپنے آپ پر وہ الزام لاد رہے ہیں کہ یہ سب کچھ یہ ہم کر رہے ہیں؟ حالانکہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ، اور حکمرانوں کو بھی پتہ ہے، ہمارے لیڈران کو بھی پتہ ہے، ہمارے سب کو پتہ ہے، اور وہ ادارے، وہ لوگ ہمارے ان لیڈران کے پیچھے چھپ کر قوم کے ساتھ جو ظلم کرتے ہیں، جو ناروا ظلم کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ بس گاڑی کی ڈرائیونگ ایک جرنل کے ہاتھ میں ہے، اور اس نے ہمارے لیڈران کو، ہمارے نمائندوں کو آگے بٹھا کر قوم کو یہ دکھا رہے ہیں کہ نہیں، ہم نہیں ہیں، یہ لوگ ہیں۔ تو ہم کیوں قوم کے سامنے مجرم بن رہے ہیں؟ کیوں ہمیں قوم کے سامنے صاف بات نہیں کرنی چاہیے؟ ابھی گزشتہ جو الیکشن ہوا ہے، یعنی عجیب بات یہ ہے کہ اس الیکشن میں جو ظلم ہوا، جس طرح لوگوں کو چن چن کر یہاں پارلیمنٹ میں لایا گیا، تو اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پارلیمنٹ عوام کا پارلیمنٹ نہیں ہے، یہ ہمارے جرنلز کا پارلیمنٹ ہے۔ عوام کے نمائندے یہاں نہیں بیٹھتے، یہاں جرنلز کے نمائندے بیٹھتے ہیں۔ میں نے آپ کی خدمت میں گزارش کی کہ ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا میں ابھی تک سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا۔ اس وقت بھی آپ کا سینٹ جو ہے وہ 11 نمائندوں سے محروم ہے، اور پھر ظلم بالائے ظلم یہ ہے کہ ہماری کارروائی، ہمارا سینٹ، اس کو تکمیل کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں کمیٹیوں کی تقسیم ہو چکی ہے۔ کل جب وہ 11 نمائندے آئیں گے تو ان کو صرف کمیٹیوں کا ممبر بنا کر تسلی دی جائے گی۔ یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کس کے کہنے پر یہ کر رہے ہیں؟ کیوں ہم مطالبہ نہیں کرتے کہ کے پی کے میں سینٹ کا الیکشن فی الفور کرائے جائے؟ اب اس کو عدالت کی طرف لے گئے، وہاں کا ہتھوڑا پڑا ہوا ہے، اس نے پھر 1 مہینے کی تاریخ دے دی ہے، اور اس پر پھر اگلے مہینے کی تاریخ دے دیں گے، اور پھر جب تک ہمارے جرنلز نہیں چاہیں گے، جب تک ہمارے بوٹ
ہم اس ایوان میں KPK کی نمائندگی دینے کو تیار نہیں، اور پھر کن کن کو دینی ہے، کس طرح دینی ہے، یہ بھی ہمارے جرنلز طے کریں گے۔ اور جب ان سے پوچھو کہ بھئی تمہاری کارکردگی کیا ہے، تم نے سوائے اپنے عوام پر ظلم کرنے کے، سوائے اپنے عوام کو نیچا دکھانے کے، سوائے اپنے ملک کے اندر قبضے کرنے کے، یہ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ ادارہ یہ اب عسکری ادارہ نہیں ہے، یہ ہمارا تجارتی ادارہ ہے۔ ہمارے ملک کے اندر جتنی تجارت ہو رہی ہے، آپ دیکھیں ہمارے سیمنٹ کے کارخانے عسکری سیمنٹ کے نام سے، جنرل ٹائرز کے نام سے، اس ملک کے کاروبار کے تمام راستوں پر ہمارے جرنلز کا کیوں؟ ان کو پتا ہے کہ یہاں جس ادارے نے جو کام کرنا تھا وہ اپنا کام بھول چکے ہیں، ان کو صرف اپنے ملک کو قبضہ کرنا آتا ہے، اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں آتا۔ ہمارے ملک کی پالیسیاں، ہمارے ملک کا بجٹ، ہمارے ملک کی خارجہ پالیسی، ہمارے ملک کی داخلہ پالیسی، میں اپنے قومی لیڈران سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا ہماری مرضی کے مطابق بنتے ہیں؟ یا GHQ سے ہمیں بستہ گزارش کروں گا کہ فوج کا کالک اپنے منہ آپ عام آدمی تک جا کر دیکھیں تو صحیح، یہ بجٹ عام لوگوں کے لیے نہیں بنایا گیا ہے۔ تفاوت دیکھیں کہ ہمارے دفاعی اداروں کے لیے بجٹ میں کتنا حصہ رکھا گیا ہے اور ملک پاکستان کے عوام کے لیے کیا رکھا گیا ہے۔ اس پر ذرا سوچیں، اگر ہم یہی رویہ اختیار کرتے رہیں، کل یہ عوام اٹھے گی اور پھر یہ نہیں کہ وہ صرف جرنیلوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو سزا دے گی، وہ
सदर का घर चाहिए, हमें भी तो वजीर आजम हाउस चाहिए, हमें भी तो ये खुशी होती है कि हम इतनी बड़ी कुर्सी पर बैठे। इख्तियार कुछ नहीं है, लेकिन चूंकि हम बड़ी कुर्सी के ख्वाहां होते हैं, हम महल्लात के ख्वाहां होते हैं, लिहाजा हम उस तरफ नहीं देखते कि इख्तियार किसका है और किसका नहीं है। हम सिर्फ इस तरफ देखते हैं कि हमें महल में चाय किस तरह पेश की जाती है, हमें हमारी इज्जत किस तरह की जाती है। ये कोई इज्जत नहीं है। अगर हमें बैनुल अक़वामी तौर पर इज्जत बनानी है तो फिर इस कौम की सही मानों में नुमाइंदगी करनी होगी, कौम की सही नुमाइंदों को यहां लाना होगा और इलेक्शन में इन लोगों का रास्ता रोकना होगा। आज इलेक्शन बूथ से और वोट इंदिराज से लेकर इलेक्शन के नताइज पर हमारा कोई बस चलता? हमसे कोई पूछता है? फ्रॉड है इलेक्शन। इलेक्शन से 2 दिन पहले लिखा भेज दिया जाता है कि इस हलके से फलां को कामयाब करना है। ये क्या इलेक्शन है? क्यों ढोंग रचाया जा रहा है? और आपके ख्याल में यह है कि शायद दुनिया को कुछ पता नहीं। दुनिया जानती है कि इस मुल्क का बाइख्तियार इदारा कौन सा है, इसलिए वो आपकी तरफ तवज्जो नहीं देते, इसलिए वो आपको खैरात भी नहीं देते जब तक आपके साथ कोई जर्नल न जाए बाहर मुल्क। आप बजट पर बहस करने से बेहतर यह होगा कि हमारी पार्लियामेंट इस पर बहस करे कि हमने आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना। मैं इन्हीं अल्फाज पर आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, हाउस का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी व नासिर हो। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।